ہمیں موت کی دھمکیاں اور نیب سے نوٹسز دیے جا رہے ہیں، بلاول بھٹو کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا، کہا گیا کہ کلندم تنظیموں کی الیکشن میں سپورٹ لینے والوں کو الگ کرنا چاہیے، ایسے وزراء کو نکالنے کے مطالبے پر مجھے اینٹی سٹیٹ قرار دیا گیا، یہ سب کچھ ہمیں اصولی موقف سے نہیں ہٹا سکتا۔ جی بالکل، آپ کو بتائیں کہ بلاول بھٹو نے کہا کہ ہمیں موت کی دھمکیاں اور نیب کے نوٹسز دیے گئے۔ بلاول بھٹو کا ٹویٹ، کہتے ہیں کہ کالعدم تنظیموں کے الیکشن میں سپورٹ لینے والوں کا الگ کرنا چاہیے، ایسے وزراء کو نکالنے کے مطالبے پر مجھے اینٹی سٹیٹ قرار دیا گیا، یہ سب کچھ ہمیں اصولی مواقف سے نہیں ہٹا سکتا۔